کبیر ہو تکبیر السلات وسلام علی سیدنا و مولانا بالقاسم محمد وعلی طیبین الطاہرین المعصومین المظلومین ولعنۃ اللہ علی اعدائہم اجمعین اما بعد فقد قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان لقتل الحسین حرارۃ فی قلوب المؤمنین لا تبردوا ابدا صلوات پڑھیں محمد وآل محمد رسول اکرم اپنے نواسے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ امام حسین کی اس شہادت میں اور مظلومانہ قتل میں جو کربلا کی سرزمین پہ پیش آیا اللہ نے مومنین کے دلوں میں ایسی گرمی چاہے وہ واقعہ ایک دن کا ہو، چاہے وہ ایک ہفتے کا ہو، چاہے وہ ایک مہینے کا ہو، کسی بھی اس واقعے سے دوست کا کیریکٹر ڈھونڈنا ہے کہ دوست کسے کہتے ہیں، تو حبیب نے مظاہر کو دیکھ لیجئے کہ دوستی کی پہچان تبھی ہوتی ہے جب دوست خطرے میں ہو، جب دوست مشکل میں ہو. جناب حبیب کے پاس بہت بہانے تھے کربلا نہ آنے کے. امام حسین نے جو بلایا تھا کہ حالات اچھے نہیں ہیں، لوگ ہم کو جانتے ہیں، ہم کو پکڑ کے جیل میں بند کر دیں گے، جان کو خطرہ ہے، نہ جانے کتنے واقعات ہو سکتے ہیں جو بیان کر سکتے ہیں جناب حبیب. لیکن دوست کے کیریکٹر کو امام حسین کے سامنے لا کے پیش کیا تاکہ قیامت تک اگر کسی کو دوستی کا معیار دیکھنا ہے تو حبیب نے مظاہر کو دیکھے. لہذا حسین ابن علی نے بھی وہ کام کیا کہ جو کسی کے ساتھ نہیں کیا کربلا میں. دو چیزیں ہیں جناب حبیب کے سلسلے میں، جب آپ جناب حبیب کی اس زری کے اندر جھانک کے دیکھیں گے تو جناب حبیب کا لقب لکھا ہے شیخ الانصار، انصار حسین کے لیڈر.
अगर जवानों का कैरेक्टर देखना है तो जनाब अली अकबर हैं, अगर बहन का कैरेक्टर देखना है तो जनाब ज़ैनब हैं, अगर बीवियों का कैरेक्टर देखना है तो एक लंबी फेरिस्त है करबला के मैदान में कि जो वफ़ादार बीवियाँ अल्लाह ने इमाम हुसैन को दी, तारीख़ में किसी को नहीं दी। कि जनाब रबाब के लिए मिलता है कि जब वापस क़ैद खाने से छूट के गई हैं वतन मदीने, तो पूरी ज़िंदगी साए में नहीं बैठी। जब कोई कहता था कि बीवी साए में आ जाइए, तो कहती थी कैसे हो सकता है, मेरा वारिस तो करबला में ज़ेर आसमान था, मैं साए के नीचे नहीं जाऊंगी। और जब इमाम सज्जाद ने अपनी इमामत के हुक्म से कहा कि अम्मा आपको यहाँ से उठना पड़ेगा, तो उठी लेकिन साए तक पहुँच नहीं पाई। ये कैरेक्टर भरा पड़ा है करबला में। अल्लाहु अकबर। हमारी जिम्मेदारी है कि करबला के उन कैरेक्टर को अपने वजूद में उतारें ताकि करबला हमेशा बाकी रहे। अभी हमारी मुश्किल मालूम क्या है, अब देखिए इस बात से आप नाराज़ ना होइएगा जो मैं कहने, अभी करबला से आइडियल लेना अपनी ख्वातीन के लिए, ये सारे आइडियल मौजूद हैं, वो हम कब इस्तेमाल करेंगे? जिन लोगों ने डे की यौम अली असगर शुरू किया 2003 में, 14 साल हो गए। आप जानते हैं उसका असर क्या हुआ? कुछ होता नहीं है उसमें, उसमें सिर्फ ऐलान होता है कि मुहर्रम जब आएगा, महीना मुहर्रम का उसका जो पहला फ्राइडे होगा, उसमें वो माएँ जिनके पास गोद में बच्चे हैं वो अपने बच्चों को लेके आ जाएं, वहाँ पे अली असगर के कि वो जो बच्चों को कपड़ा पहनाया जाता है कि स्पेशल कपड़ा बनाया जाता है, वो कपड़ा पहना के बच्चों को लेके मजलिस में आ जाइए। कुछ नहीं करना है, बस अपने बच्चों को हाथों पे बुलंद करके कहना ये इब्न अल हसन, ये हमारे बच्चे हैं, इनको अपनी लश्करी में कबूल कर लीजिए। कितना सादा सा काम है, लेकिन ये आज की ज़रूरत है। अगर आज हमने ये काम कर लिया, अभी मैं जब अर्ज़ करूंगा तब आप सोचेंगे कि हाँ मैं क्यों बात ये कह रहा हूं। देखिए बच्चों के ऊपर जो जुल्म होता है वो बहुत जल्दी आया हो जाता है। 4 साल पहले जब सीरिया की हालात
یقین مانیے، اس ایک بچے کی موت نے یورپ والوں کو مجبور کر دیا اپنا راستہ کھولنے کے لیے، ان مہاجرین کے لیے جو سیریا سے آ رہے تھے. سب نے کہا کہ آپ آ جائیے، آپ آ جائیے. ظاہری کہ بچہ کتنا مظلوم کیوں نہ ہو، علی اصغر کے برابر نہیں ہے. جناب علی اصغر کی جو مظلومیت ہے اس کو پیش کرنا اب ہمارا اور آپ کا فن ہے اس زمانے میں. اس زمانے کی ضرورت یہ ہے کہ ہم علی اصغر کی مظلومیت کو پیش کر کے ظالم کے چہرے سے ظلم کا نقاب اتار دیں، اور کیا یہ کام ایرانیوں نے کامیاب. اس سال یعنی 14 سال کے بعد اس سال ایران میں 4000 جگہ پہ یوم علی اصغر منایا گیا، اور پوری دنیا میں 41 کنٹریز میں یوم علی اصغر منایا گیا. آپ کہیں منا لیا، کیا ہوا جانتے کیا ہوا؟ سعودی عرب کی ایک یونیورسٹی میں ایک سیمینار ہوا. اس سیمینار میں اس یونیورسٹی کے امام جس کا نام ہے محمد بن سعود، وہ کہتا ہے کہ اس بچے کے واقعے سے ڈرو، یہ بچہ ایک دن ہم کو رسوا کر دے گا. یہ جو علی اصغر ڈے منایا جا رہا ہے یہ ہماری رسوائی کا سبب ہے. اللہ اکبر، جب علی اصغر زندہ تھے تو یزید کو رسوا کیا، جب دنیا سے چلے گئے تو یزیدیوں کو رسوا کر رہے ہیں. اس کے بعد ہالینڈ میں ایک یونیورسٹی میں سیمینار ہوا، اور اس سیمینار میں یہ بات کہی گئی کہ ذرا اس واقعے پہ غور کریے، لگ رہا ہے کہ ایک نئی جنریشن ہے جو ہمارے مقابل میں لا کے رکھی جا رہی ہے. پھر امریکہ میں اسی طرح سے، اسرائیل میں، برطانیہ میں، مختلف ممالک میں صرف اس بات کے اوپر سیمینار اور کانفرنس ہو رہی ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیا ہو رہا ہے. کیا ہے آپ کو کیا پریشانی ہے اگر ہم اپنے بچوں کو آغوش میں لے کے آ کے یہ کہہ رہے ہیں یہ ابن الحسن ہمارے ان بچوں کو قبول کر لیجئے، آپ کو کیا پریشانی ہے؟ غور کیا آپ نے؟ پوری دنیا میں اس وقت تہلکہ مچا ہوا یوم علی اصغر سے. کیوں؟ اس لیے کہ بچے کی مظلومیت ہے. کیسی مظلومیت ہے؟ وہاں تو ایک لے آئے اور تاریخ نے رسوا کر دیا، یہاں لاکھوں کے مقابلے میں کیسے لے کے آئیں گے حرم، کتنے حرملہ پیدا کریں گے؟ کیونکہ ہمارے پاس تو کربلا ہے آئیڈیل، ہم اپنے بچوں کو علی اصغر کی طرح پال سکتے ہیں، ہم اپنی بیٹیوں کو جناب سکینہ کی طرح تربیت دے سکتے ہیں. وہ کیا کریں جن کا دامن خالی ہے؟ دیکھیں ایک بچے نے کیا کر دیا، عزاداری کو صحیح طریقے سے اگر استعمال کر لیا جائے، اس کا مس یوز نہ ہو، تو یقین مانیے پوری دنیا میں حسین کا غم منایا جائے گا. لیکن اس طرح سے، جس طرح سے کبھی کبھی ہم غلطی کر جاتے ہیں، ایک ذمہ داری ہے ہماری کہ جو عزاداری کر رہے ہیں یہ عزاداری ایسی ہو کہ جس سے امام حسین کی محبت دلوں میں پیدا ہو، کم نہیں ہونا چاہیے. ہمارے کسی عمل سے محبت کم نہیں ہونا چاہیے، ورنہ خدا کی قسم اگر ہمارے عمل سے امام حسین کی محبت کم ہو گئی تو امام حسین قیامت میں گریبان پکڑ لیں گے ہمارا. کوئی ایسا کام ہو گیا عزاداری میں، دیکھنے والا تھا یہ کیا کر رہے ہیں. آپ نے اپنی بلڈنگ میں، اپنے فلیٹ میں مجلس رکھی، مومنین کو بلایا، مجلس ہوئی، الحمدللہ ماتم ہوا، سب کچھ ہوا. اب جب نوجوان وہاں سے چل رہے ہیں تو شور مچاتے ہوئے جا رہے ہیں، رات کا 10 بج رہا ہے، 11 بج رہا ہے. اگر بلڈنگ میں آپ کے شور کی وجہ سے کسی کی آنکھ کھل گئی تو وہ اس کے دل میں امام حسین کی محبت کبھی پیدا نہیں ہو سکتی. یہ میں نے اگزامپل دیا ہے، پھر آپ آگے چلے جائیے لے کے کہ کوئی ایسا عمل، دیکھیں یہ یاد رکھیے گا،
عزاداری ہم کو خدا اور معصومین کی مرضی کے تحت کرنا ہے، اپنی مرضی کے تحت نہیں کرنا ہے۔ عزاداری ہم کو یہ کرنا ہے کہ پروردگار کو یہ فعل پسند ہے کہ نہیں، معصومین اس سے راضی ہیں کہ نہیں، ہم راضی ہوں یا نہ راضی ہوں مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ ہماری رضایت کی کوئی حیثیت نہیں ہے، سارا مسئلہ خدا کا اور معصومین کا ہے۔ اگر یہ راضی ہو گئے تو قرآن کہتا ہے ورضوان من اللہ اکبر، اللہ کی چھوٹی سی رضا بہت بڑی ہے۔ اصل اللہ کی بارگاہ میں چھوٹے نام کی کوئی چیز، یہ پتا ہے جناب علی اصغر کو، یہ 4 سال کی ہیں۔ جناب سکینہ کا گریا سنا ہے آپ نے، رونا سنا ہے، مصیبت سنی ہے، لیکن پوری تاریخ کربلا میں آپ نے یہ نہیں سنا ہوگا کہ کبھی اپنے بابا کے پاس آ کے کہتی ہوں بابا اب پیاس برداشت نہیں ہے، یزید کی بیعت کر لیجئے۔ ایسا کیریکٹر ہے ہمارے پاس، ہم اپنے بچوں کو اس کیریکٹر میں ڈھال سکتے ہیں، لیکن اسی وقت جب صحیح طریقے سے ہم دین کو استعمال کریں۔ ابھی آج کل پیرنٹس پریشان ہوتے ہیں، ہائے میرے بچے بگڑ جائیں گے، ہائے میرے بچے بگڑ تو جائیں گے ہی بچے، جب گھر کے اندر دینی ماحول نہیں ہوگا۔ پہلی شرط ہے بچوں کو دیندار بنانے کی کہ دینی ماحول ہونا چاہیے گھر کے اندر۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ گھر کے اندر دینی ماحول نہ ہو، آپ چاہے میرا بچہ دیندار بن جائے، ہو ہی نہیں سکتا۔ پہلی شرط، نماز کا وقت آیا مسجد نہیں آ سکتے، فوراً مصلی بٹھائیے گھر میں، آپ کر کے دیکھ لیجئے 2-4 دن کے بعد آپ کے پہلو میں آپ کا بچہ کھڑا ہوگا، آپ کو بلانا نہیں پڑے گا، وہ بہت دیر تک نہیں۔ وہ ہر چیز کو اپنے اندر اتار رہے ہیں بچے، لہذا منع ہے، روایات نے منع ہے کہ آپ بچوں کے سامنے گھر میں لڑ نہیں سکتے، ایک دوسرے کی توہین نہیں کر سکتے۔ جن گھروں میں آپس میں میاں بیوی میں لڑائی ہوتی ہے، توہین کرتے ہیں، ان گھروں میں بچے جو بڑے ہوتے ہیں وہ بد اخلاق ہوتے ہیں۔ لہذا اگر کبھی کوئی مشکل پیش آ جائے تو بچوں کو ہٹا دیجئے، پھر اس کے بعد جو مسئلہ طے کرنا ہو کریں، اس بات کا خیال رکھیں۔ 2 باتیں، پہلی چیز کہ گھر کا ماحول دینی ہونا چاہیے۔ دینی کون سا؟ وہ ہمارا دین نہیں، اسلام، قرآن، شریعت، اہل بیت والا دین۔ وہ ایک مشکل ہے نا ہمارے کیاں کہ وہ ایک لڑکا آ گیا گھر کے اندر، کسی نے کہا کہ مولانا صاحب بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا ارے یہ تو نامحرم ہے، تو مولانا صاحب بچپنے سے آ رہا ہے۔ بچپنے سے آ رہا ہو تو کیا ہوا، اب یہ بالغ ہے؟ کہا ہم کو اس کے اوپر بہت بھروسہ ہے۔ انہوں نے کہا آپ کو بھروسہ ہوگا، شریعت کو اب نہیں رہا اس کے اوپر بھروسہ، اب یہ بالغ ہو گیا ہے، اب اس سے پردہ کرنا واجب ہے۔ غور کیا آپ نے؟ دوسری اور اہم چیز جو ہماری سوسائٹی میں ہے جس سے ہمارے بچے بگڑ جاتے ہیں، اللہ نے ماں اور باپ کو ذمہ داری دی ہے بچوں کو پالنے کی،
بچوں کی پرورش کی ذمہ داری ماں اور باپ کی ہے، گھر کی نوکرانی کی نہیں ہے۔ وہ جو اپنا بوجھ ڈال دیتے ہیں نوکرانی کے اوپر کہ وہ اس کا کپڑا بدلے، وہ اس کو کھانا کھلائے، وہ اس کو نہلائے، سمجھتے ہو کوئی بات نہیں۔ جب ماں یہ کام کرے گی تو ہر کام میں رحمت ہوگی، کیونکہ ماں کے اندر رحمت پائی جاتی ہے۔ وہ بچے کو جھلک نہیں دے، نوکرانی کو تو پیسہ چاہیے، وہ ذرا سا کو جھلک دے گی بچے کو، وہ ایسا کام کر جائے گی کہ مشکل پیش آ جائے گی بچے کے لیے۔ لہٰذا جو میں کہتا ہوں، یہ بات میں نے اس سے پہلے بھی کہی ہے کہ جن نوکرانیوں کے اوپر آپ بھروسہ کر کے اپنے بچوں کو ان کے حوالے کر دیتے ہیں کہ بچے اچھے نکلیں، وہ اپنے بچوں کی تو پرورش کر نہ پائیں۔ ماں کی ذمہ داری ہے، باپ کی ذمہ داری ہے بچے کی پرورش کی۔ اور یاد رکھیے، میں آپ کے لیے پروف کر سکتا ہوں تاریخ سے کہ جس گھر کی ماں اچھی ہے اس گھر کا بچہ بھی اچھا ہے۔ ایک نام میں لوں آپ کے سامنے، محمد بن ابی بکر کا نام سنا ہے آپ نے، خلیفہ اول کے بیٹے۔ ایک بیٹا ہے ایک بیٹی ہے، دونوں کا کریکٹر آپ کے سامنے ہے۔ امام علی نے محمد بن ابی بکر کو اپنا بیٹا کہا ہے، جانتے ہیں کیوں؟ چونکہ محمد بن ابی بکر کی پرورش اسماء بنت امیس نے کی ہے۔ اور ایک نوح ہیں، جناب نوح ہیں، نبی ہیں، لیکن ماں ٹھیک نہیں تھی، بچہ چلا گیا پہاڑ کے اوپر، باپ سے کہہ رہا کہ ہم تو نہیں آئیں گے۔ ماں کا جس وقت آپ انتخاب کرنے جا رہے ہیں، چوز کرنے جا رہے ہیں، اس وقت دین کو دیکھیں، مال کو نہ دیکھیں۔ مشکل یہی آتی ہے۔ دو، تیسری چیز، سارا جان اور ساری کوشش اس بات پہ لگا دیجئے کہ بچے کے پیٹ میں جو رزق جائے وہ حلال کا جائے، حرام کا نہ جائے، نہ کوئی ذمہ داری نہیں آگے جا کر۔ اور اس میں کوئی فرق نہیں کرتا کہ مولانا کا بیٹا ہے، عالم کا بیٹا ہے، مجتہد کا بیٹا ہے، تقلید کرنے والے کا بیٹا ہے، جس کی تقلید ہو رہی اس کا بیٹا ہے، کوئی فرق نہیں کرتا۔ اگر مال حرام پیٹ میں چلا گیا تو وہ زندگی کے کسی نہ کسی مرحلے میں اپنا کام دکھا جائے گا۔ مرحوم فضل اللہ نوری، ایک انقلاب آیا ہے ایران میں جس کو انقلاب مشروطہ کہتے ہیں، اس انقلاب سے پہلے، اس انقلاب مشروطہ کے بانی ہیں فضل اللہ نوری۔ اب بعد میں کچھ اختلافات ہوئے، ان کو پکڑا گیا، اس کے بعد جیل میں ڈالا گیا، اور یہ ہوا کہ ان کو پھانسی دی جائے گی۔ جب ان کے پھانسی دینے کا اعلان ہوا، مرجع تھے، مجتہد تھے، نجف کے طالب علم تھے، جب ان کے پھانسی کا اعلان ہوا تو ان کا سگا بیٹا ناچ رہا تھا وہیں پہ، جہاں پہ اعلان، ڈانس کر رہا تھا۔ لوگوں کو بہت تعجب ہوا، ارے مجتہد کا بیٹا، عالم کا بیٹا، اور یہ اس طرح سے۔ لوگ گئے پوچھنے کے، بھائی سرکار آپ کا بیٹا اور ایسا، یہ کہا مجھے امید تھی کہ یہ ہوگا ایک دن۔ کہا کیسے؟ کہا جب یہ لیکن اس کے کچھ کنڈیشن ہیں۔ آپ کو جو آپ عمل کر، آپ مسجد آ رہے ہیں تو اپنے بچے کو لے کے کیوں نہیں آ رہے ہیں بھائی؟ آپ مجلس میں لے کے آئیں، یہ بچے کہاں سے آئے ہیں؟ یہ گھروں سے تو آئے ہیں، کس کے ساتھ آئے ہیں؟ اپنے پیرنٹ کے ساتھ آئے ہیں، تو یہ بچے وہاں کیوں نہیں آتے؟ آپ کہیں گے ٹائم نہیں ہے، ہفتے میں ایک دن ہے، ایک دن آئیں تاکہ ایک دن میں وہ تربیت مل سکے مسجد میں اور امام بارگاہ میں۔ آپ چاہتے ہیں کہ وہ پوری زندگی مسجد کا رخ نہ کریں اور جب باپ مر جائے تو بیٹھ کے قرآن پڑھے؟ ہو نہیں سکتا، ممکن نہیں ہے یہ۔ لہذا ضروری ہے
کربلا کے واقعے سے تربیت کے پہلو لے کے اپنے بچوں کی تربیت کرنا سیکھیں۔ ہر گھر میں علی اصغر جیسا بچہ ہونا چاہیے، ہر گھر میں سکینہ جیسی بچی ہونا چاہیے۔ 4 سال کی بچی لیکن عرفان اتنا، معرفت اتنی۔ اس مسئلے پہ غور کریں، یہ پہلو ضروری ہے آج کے دور میں کربلا کو کہ ایرانی امام زمانہ کا انتظار کر رہے ہیں، ہم امام زمانہ سے جنگ کریں گے۔ مجھے تو لگا کہ اس نے میرے منہ پہ تماچا مار دیا، کیوں بھائی؟ امام زمانہ ایرانیوں کی جاگیر ہیں، بس دنیا میں خالی ایرانی انتظار کر رہے ہیں۔ ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم بھی تو انتظار کر رہے ہیں امام کا، آپ بھی تو انتظار کر رہے ہیں امام کا، ہندوستان میں جو شیعہ ہیں وہ بھی تو کر رہے ہیں، پاکستان میں جو شیعہ ہیں وہ بھی تو کر رہے ہیں۔ تو محمد بن سلمان کو کہنا چاہیے تھا، یہ جو شیعہ ہیں وہ امام زمانہ کا انتظار کر رہے ہیں، یہ ایرانیوں کو ٹارگٹ کیوں بنایا؟ کیونکہ ایرانیوں کے انتظار سے ان کو تکلیف ہے، کیونکہ ایرانیوں کا جو انتظار ہے اس میں جشن بھی ہے، اس میں سلواتیں بھی ہیں، اس میں مجلس بھی ہے، اس میں محفل بھی ہے، اور اس میں دشمن کو روکنے کی حکمت عملی بھی ہے۔ ہمارے انتظار میں صرف جشن ہے، صرف سلواتیں ہیں، ہم نے دشمن کو روکنے کی کوئی پالیسی نہیں بنائی۔ ان کو ہم کو ہمارے انتظار سے کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، کوئی فرق ہی نہیں پڑتا، آپ کرتے رہیے۔ مجھے بہت افسوس ہوا اپنے اوپر۔ بیان کیے بچوں سے اور ماں باپ کے درمیان، ان کنڈیشن کو فالو کریں گے تو بچہ دیندار ہوگا۔ قرآن کہتا ہے کہ تم اپنے بچوں کے اندر توحید کا پیغام دو، ان کو توحید سکھاؤ۔ جناب لقمان سورہ لقمان میں اپنے بیٹا سے کہتے، یا بنیا لا تشرک باللہ، بیٹا شرک نہ کرنا۔ دیکھیں یا محبت، دیکھیں یا بنیا، اے میرے بیٹے، ہم کیسے پکارتے ہیں اپنے بچوں کو؟ جو خود نام رکھتے ہیں اسی کو بگاڑ دیتے ہیں۔ یہ بچے کے اندر صلاحیت پیدا کرنے کے لیے ضروری ہے کہ جب بچے کو آپ پکاریں تو پورے احترام سے پکاریں۔ جتنا آپ اس کا احترام کریں گے اتنا اس کے اندر صلاحیتیں پیدا ہوتی چلی جائیں گی۔ اس مسئلے میں واقعی ایرانیوں کا جواب نہیں ہے، میں اتنے دنوں سے جو اپنے بچوں کو پکارتے ہیں وہ آدمی سوچتا رہ جائے، یعنی باپ اپنے بیٹے کو پکار رہا ہے تو کہتا ہے آغا محمد، محمد نہیں پکارتا، محمد کے آگے آغا لگاتا ہے۔ بیٹی جب ماں کو پکارتی ہے ماما، تو ماں جواب دیتی ہے جان ہے ماما۔ دیکھیں کتنا رسپیکٹ ہے، کتنی عزت ہے، اس عزت سے بچے کے اندر حوصلہ بڑھتا ہے۔ جناب لقمان اپنے، جناب لقمان اتنے عظیم، اپنے بیٹے کو پکار کے کہتے ہیں یا بنیا لا تشرک باللہ،
اے بیٹا شرک نہیں کرنا، خدا کی توحید پہ باقی رہنا۔ دوسری جگہ پہ کہتے ہیں یا بنیا اقم الصلاۃ، اگر آپ کا بچہ نماز نہیں پڑھ رہا فوراً جیسے جناب لقمان نے اپنے بیٹے کو کہا نماز پڑھو، آپ بھی اپنے بیٹے کو کہیے نماز پڑھو۔ فراوان مطالب ہیں قرآن کے اندر۔ مثلا ایک جگہ پہ آ کر قرآن کہتا ہے کہ کبھی بھی اگر آپ کے بچے سے کوئی کام پورا نہ ہو پائے تو اس کو مایوس نہ کریے، اس کو جھڑکیے نہیں کہ تم نے یہ کام نہیں کیا۔ جناب یعقوب نے جب اپنے بچوں کو مصر بھیجا جناب یوسف کی طرف، وہاں اور وہاں جانے کے بعد جو ہے وہ بنیامین جو چھوٹا بھائی تھا جس نے کہا تھا کہ یوسف کو مارو نہیں کنویں میں ڈال دو، جناب یوسف نے کٹورا رکھ کے اس کو وہاں پہ روک لیا، اور یہ دونوں واپس، یہ سب سارے بھائی منہ لٹکائے ہوئے واپس آئے۔ معاشرہ خراب ہے، معاشرہ خراب نہیں ہوتا، کہیں کا معاشرہ خراب نہیں ہوتا، ہمارا عمل معاشرے کو خراب کرتا ہے۔ بس میں بات کو ختم کر رہا ہوں۔ کربلا سے بچوں کے لیے درس لیں، آئیڈیل لیں، جناب سکینہ بہترین آئیڈیل ہیں۔ اللہ اکبر، ایک بچی کھڑی ہو کے دیکھ رہی ہے در خیمہ پہ کہ اس کا بابا مقتل میں جا رہا ہے، کہیں پہ آپ کو ملتا ہے کہ جناب سکینہ نے کہا کہ نہ جائیے بابا؟ کہیں نہیں ملے گا آپ کو۔ ہاں یہ ضرور کہا کہ بابا جا رہے ہیں تو مجھے اب آخری بار اپنے سینے پہ سلاتے جائیے۔ شب شہادت جناب سکینہ ہے، بہت ذمہ داری کی شب ہے۔ آج تو جہاں معصومین اس مجلس میں آئے ہوں گے، جناب رباب بھی تو آئی ہوں گی اپنی بیٹی کے پرسے میں، وہ بچی 4 سال کی بچی جو کربلا سے لے کے شام تک مصیبتیں برداشت کرتے ہوئی گئی، اور امام حسین کی شہادت کے بعد بس جناب سکینہ ایک ہی بات کہتی تھی، باب میرا بابا آ گیا۔ سکینہ کو بھی بہت انتظار تھا بابا کے آنے کا۔ آپ نے سنا ہے نا کہ جب حسین مقتل میں شہید ہو گئے اور حسین کا وہ گھوڑا خیمے کی طرف آیا تو زینب سے پہلے سکینہ آئی ہیں، کیونکہ گھوڑے کے پیروں کی آواز کو پہچانتی تھی، میرے بابا کا گھوڑا ہے۔ آ کے دیکھتی تو بابا تو نہیں ہے، لیکن ایک بات پوچھی، اے جواد بس اتنا بتا دے جب میرا بابا دنیا سے گیا تو اسے پانی ملا کہ نہیں ملا؟ بہت چاہتے ہیں بچے اپنے بابا کو، بہت چاہتے ہیں۔ مجھے 40 دن ہو گئے یہاں آئے ہوئے، 40 دن سے زیادہ ہو گیا۔ میں جب اپنے گھر فون کرتا ہوں، اپنے بچے سے بات کرتا ہوں، وہ 2 بات کہتا ہے میرا بچہ، بابا آپ کب آئیں گے؟ اور دوسرا جملہ کہتا ہے بابا میں آپ کو جانے نہیں دوں گا۔ سکینہ بھی حسین کو اسی طرح سے یاد کرتی تھی، میرا بابا، میرا بابا، میرا بابا۔ اور جب سکینہ سے برداشت نہیں ہوتا تھا تو اپنی پھوپھی کی آغوش میں آ کے کہتی تھی، پھوپھی اماں سب کے بابا تو ان کے پاس ہوتے ہیں، میرا بابا کہاں ہے؟ آج اس بچی کی شہادت کی شب ہے۔
سکینہ کی مشکلیں آسان ہو رہی ہیں. دیکھا کیا اس نے کہ یہ بچی بار بار اپنے پیر کو اٹھاتی ہے, ایک پیر کو اٹھاتی ہے, پنجے کے بل کھڑی ہوتی ہے, دوسرے پیر کو رکھ لیتی ہے. اس سے رہا نہیں گیا, اس نے پوچھا کہ بی آپ یہ کام کیوں کر رہی ہیں؟ کہا تم دیکھ نہیں رہے میرا قد چھوٹا ہے, میری پھپھیوں کا قد بڑا ہے, اگر میں دونوں پیر زمین پہ رکھ دوں تو میرا گلا گھٹنے لگتا ہے. سوچیے چار سال کی بچی نے منہ پہ کتنے تماچے کھائے. ایک شخص امام صادق کے پاس آ کے کہتا مولا اللہ نے مجھے بیٹی دی ہے. امام فرماتے تو نے اپنی بیٹی کا نام کیا رکھا؟ کہ میں نے اپنی بیٹی کا نام فاطمہ رکھا ہے. مولا کہتے اب جب تم نے اپنی بیٹی کا نام فاطمہ رکھ لیا تو دیکھو اس کے منہ پہ تماچا نہ مارنا. مولا آپ کو یہ برداشت نہیں کہ کسی بیٹی کا نام اگر فاطمہ ہو تو اس کے باپ اس کو تماچا نہ مارے؟ اے مولا ذرا کربلا سے لے کے شام تک آئیے. سکینہ کے منہ پہ اتنے تماچے پڑے کہ نیل بڑھ گیا. پانی مانگتی ہے ظالم پانی نہیں دیتا. کوفے سے گزرا یہ قافلہ, شام میں داخل ہوا. شام میں جب داخل ہوا یہ قافلہ تو آپ جانتے ہیں شام کی کیفیت کیا ہے کہ سب دشمنان اہل بیت ہیں. شام میں جیسے یہ قافلہ داخل ہوا اور معلوم ہوا کہ کچھ خارجی آئے ہیں تو عورتیں اپنے گھروں پہ چڑھ گئیں اور وہاں سے پتھر پھینک رہی ہیں, صدقے کے کھجور پھینک رہی ہیں. سکینہ پیاسی ہے لیکن غیرت پانی مانگنے نہیں دے رہی ہے. اور یہ مرحلہ طے کرتے کرتے اس دربار میں آئی جہاں 700 کرسی نشیں ہیں, جہاں یزید اپنے تخت پہ بیٹھا ہوا ہے. یزید کے تخت نیچے حسین کا سر ایک تشت اطلاع میں رکھا ہوا ہے. ایک دفعہ جناب سکینہ میں بابا کو دیکھا, سوچئے کتنے دن کے بعد بابا کو غور سے دیکھ رہی ہے. یزید کہتا یہ بچی کون ہے؟ کہ یہ حسین کی بیٹی سکینہ ہے. کہ اچھا یہی وہ سکینہ ہے جس کے بارے میں مشہور ہے کہ اپنے بابا کو بہت چاہتی ہے, اس کا بابا اس کو بہت چاہتا ہے. کہا ہاں یہی وہ. اس کا طریقہ یہ تھا کہ در زندان پہ شام کو آ کے بیٹھ جاتی تھی, نہ جانے کس کا انتظار کر رہی تھی. در زندان پہ آ کے بیٹھتی تھی اور آسمان کو دیکھتی تھی کہ کچھ پرندے ہیں جو جا رہے اور آ رہے ہیں. سمجھ میں آیا نہیں کہ یہ ماجرا کیا ہے. ایک دن اپنی پھوپھی سے کہتی پھوپھی اماں یہ سمجھ میں نہیں آتا یہ پرندے کہاں جاتے ہیں اور کہاں آتے ہیں. پھوپھی اماں نے کہا بیٹی یہ صبح کو اپنے وطن سے نکل کے تلاش رزق میں جاتے ہیں اور جب شام ہوتی ہے تو اپنے گھروں کو واپس آتے ہیں. بس یہ جو کہا تو بڑی معصومیت سے کہتی ہے
پھوپھی اماں یہ پرندے تو اپنے وطن واپس ہو جاتے ہیں، اے پھوپھی اماں میں کب وطن جاؤں گی؟ سکینہ کو بڑی تمنا تھی وطن جانے کی، ہائے سکینہ وطن جانا نصیب نہ ہوا۔ قید خانے شام میں ایک دن رات کا وقت تھا، جناب سکینہ چونکتی ہیں، نیند سے جاگتی ہیں، کہتی ہیں بابا بابا بابا۔ جناب زینب قریبہ کہتی بیٹی بابا کو کیوں یاد کر رہی ہو؟ کہ میرا بلد ہوئی۔ یزید کے کانوں تک آواز پہنچی، یزید نے کہا کون رو رہا ہے؟ کہ حسین کی چھوٹی بیٹی سکینہ اپنے بابا کو یاد کر کے رو رہی ہے۔ نہ جانے یزید کے دل میں کیا بات آئی، کہ حسین کا سر سکینہ کے پاس بھیج دو۔ حسین کا سر جو زندہ عالم جناب سکینہ کے پاس آیا، بچی نے باپ کے سر کو لیا، گریا کرنا شروع کیا، بابا بابا آپ نے جو بالیاں پہنائی تھی ظالموں نے اپنے ہاتھوں سے چھین لی۔ اے بابا، جب چچا مسلم کی شہادت ہوئی تھی تو میں نے دیکھا تھا آپ نے ان کی بیٹی کے سر پہ ہاتھ پھیرا تھا۔ اے بابا، میں بھی انتظار میں تھی، جب آپ کا انتقام کی شہادت ہو گئی تو میں بھی یہ سوچتی تھی کوئی آئے گا سر پہ ہاتھ پھیرے گا۔ بابا آئے تو لیکن تماشے لگانے کے لیے۔ اور گریا کرتے کرتے بچی ایک دفعہ خاموش ہو گئی، مجلس ختم ہوئی، عزیزو بچی خاموش ہو گئی۔ جناب زینب یہ سمجھی کہ سکینہ سو گئی، جناب زینب کو بھی اطمینان حاصل ہو گیا، چلو سکینہ کو نیند تو آئی، اب جو اٹھا کے چاہا کہ لٹائے تو احساس ہوا بچی دنیا سے چلی گئی۔ سکینہ قید خانے شام میں زینب کو چھوڑ کے چلی گئی۔ سوچئے، حسین جب وقت آخر کے لیے آئے ہیں تو جہاں اور وصیتیں کی ہیں وہاں ایک وصیت یہ کی تھی، بہن سکینہ میری امانت ہے تمہارے پاس۔ سوچئے زینب کے دل پہ اس وقت کیا گزری ہوگی جب جناب زینب نے یہ احساس کیا ہوگا کہ سکینہ دنیا سے چلی گئی۔ قید خانے شام، عالم غربت، ایک بھائی ہے جس کے ہاتھوں میں ہتھکڑیا، ایک پھوپھی ہے جس کے ہاتھوں میں رسن۔ ہائے زینب کرے تو کیا کرے، کہاں سے کفن کا انتظام، کہاں سے غسل کا انتظام، مجھے نہیں معلوم کفن کہاں سے آیا، بس جو میں نے باتیں سنی ہیں وہ میں آپ کے حوالے کر رہا ہوں۔ رو لے پروردگار عالم، آپ کے رونے کو قبول کرے۔ غسالہ کو بلایا گیا، ایک غسالہ آئی غسل دینے کے لیے۔ اب جو غسالہ نے سکینہ کا کرتا اتارنا چاہا، خدا آپ کی آوازوں پہ رحمت نازل کرے، ایک یتیمہ کا ماتم ہے۔ ہائے سید سجاد کا مقدر، وہ بھائی کیا کرے جس کے ہاتھوں میں ہتھکڑیا ہے، پیروں میں بیڑیا، سکینہ کے جنازے کو لیا، قید خانے شام میں ایک چھوٹی سی قبر بنی، سید سجاد سکینہ کو لے کے قبر میں اترے۔ ابھی آپ تابوت کی زیارت کریں گے، بس آخری جملے، جناب سکینہ کو قبر کے حوالے کر دیا۔ زمانہ گزرا، جب قید خانے شام سے رہائی ملی، قافلہ تیار ہوا، ساری بیویاں اونٹ پہ بیٹھ گئی تو زینب نظر نہیں آئی۔ بس اسے آخری جملے، ابھی آپ زیارت کریں گے، زینب نظر نہیں آ رہی ہے۔ اب جو جناب رباب نے دیکھا سکینہ کی قبر پر آواز دے رہی ہے، اے بی بی چلو، ارے ہم مدینہ جا رہے ہیں، تمہیں نانا کے مدینے جانے کا بہت شوق تھا، ایسے
شکیرہ ہم تمہیں چھوڑ کے جا رہے ہیں۔